अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यावर शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ये जो मैंने आपके साथ एक सिलसिला शुरू किया है किताबें पढ़ने का, ये कोई आम सिलसिला नहीं है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इल्म हासिल करो और उसको लोगों तक पहुंचाओ। और आजकल के पाकिस्तान के दौर में और इससे पहले भी हमारे अजदाद में भी कोई ख़ास किताबें पढ़ने का शुगल नहीं था। तो ये बेड़ा जो है वो मैंने उठाया है कि ना सिर्फ मैंने किताबों को पढ़ना है, बल्कि उनको आसान अल्फाज में उसको परो के आपके सामने पेश करना है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो नॉलेज गेन करना चाहते हैं, और वो लोग जो डिजिटल मीडिया के ऊपर डिफरेंट किस्म का कंटेंट जो कंज्यूम करते हैं, तो उनके लिए ये एक तोहफ़ा मेरी तरफ से है। और आप सब देखने वालों से गुजारिश है कि ये सारे आपके जो दोस्त अहबाब हैं उनके साथ इस वीडियो को और इस यूट्यूब चैनल का लिंक ज़रूर शेयर करें, ताकि ये सिलसिला आगे से आगे बढ़ता रहे और हम सोसाइटी में एक तब्दीली ला सकें। शुरू करते हैं इस किताब के सिलसिले को। आज हम गालिबन चौथे पार्ट की तरफ गामज़न हो चुके हैं। ये ज़माना है 19 मई 1978। भुट्टो साहब को जेल में आए हुए अभी एक दिन हो चुका है। दूसरे दिन शाम को तकरीबन कुछ 6 बजे कर्नल रफ़ीउद्दीन ने सोचा कि क्यों ना ज़रा सिक्योरिटी वार्ड का जायज़ा लिया जाए। अब कर्नल रफ़ीउद्दीन अपने साथ असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट यार मोहम्मद और उसकी सिक्योरिटी वार्ड को लेकर सिक्योरिटी वार्ड की तरफ गामज़न होता है। अब ये जाते हैं सिक्योरिटी वार्ड की तरफ। सबसे पहले खारदार तारें आती हैं, उसका एक दरवाज़ा खुलता है, सारी पलटून उसके अंदर जाती है, दरवाज़ा बंद होता है। 15 फुट के फासले पर एक और दरवाज़ा नस्ब है, वो दरवाज़ा खुलता है, सारी पलटून अंदर जाती है, वो दरवाज़ा बंद होता है। फिर सिक्योरिटी वार्ड जहाँ पे भुट्टो साहब को रखा गया है उसका दरवाज़ा खुलता है, सारी पलटून अंदर जाती है, दरवाज़ा बंद होता है। फिर उसके बाद वो सहन को क्रॉस करते हुए जब दालान में आते हैं या कॉरिडोर में आते हैं, कॉरिडोर का दरवाज़ा खुलता है। और अब कर्नल रफ़ीउद्दीन जो है वो सिक्योरिटी वार्ड के दालान में एंटर होता है और यार मोहम्मद और जो बाकी सिक्योरिटी वार्ड है वो बाहर खड़ी है। ये मैं बता दूं कि अब से पहले कर्नल रफ़ीउद्दीन की अभी तक कहानी में भुट्टो साहब से कोई मुलाकात नहीं हुई, और कर्नल रफ़ीउद्दीन पहली दफ़ा भुट्टो साहब के जेल में होते हुए, सिक्योरिटी वार्ड में होते हुए कर्नल रफ़ीउद्दीन अपना पहला दौरा करने जा रहा है। सबसे पहले एंटर होता है, वो बाएं जानब जाता है। जो सिक्योरिटी वार्ड के लिए एक कमरा मुख्तस था वो खाली था। उधर से निकल के वो सामने वाले कमरे में, जो कि बिल्कुल उसके अपोजिट था और बावर्ची खाना था, कर्नल रफ़ीउद्दीन वहाँ जाता है। वहाँ जाके थोड़ा बर्तनों को टटोलता है, फ्रिज खोलता है, सामान चेक करता है, अशाए खुर्दनोश का जायज़ा लेता है, और फिर वहाँ से तकरीबन 3 मिनट के बाद वो निकलता है। निकलने के बाद वो वॉशरूम की जानिब जाने की कोशिश करता है कि मैं देख सकूं कि सफाई और इंतज़ामात के क्या मामलात हैं। तो उसकी नज़र जेल में भुट्टो साहब पर पड़ती है। अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो मायूसी, उदासी और गम की एक तस्वीर बने आईनी दरवाजे के बिल्कुल सामने दफ्तरी चेयर पे टेक लगाकर अफसुर्दगी और गमनाक आलम में बैठे हैं और कर्नल रफ़ीउद्दीन को बहुत गौर से देख रहे हैं। अब कर्नल रफ़ीउद्दीन ने ऐसे महसूस किया जैसे किसी शेर को एक पिंजरे में बंद कर दें तो उसकी क्या हालत होगी, और एक ऐसा शेर जो पूरी दुनिया पर राज करने के लिए बेताब हो और एक बादशाह हो, और उसको उठा के एक छोटे से पिंजरे में बंद कर दिया जाए, कि इसी कैफियत जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कर्नल रफ़ीउद्दीन ने चेहरे पर महसूस की। लेकिन इतनी करीब से किसी शेर को देखने की जुर्रत कर्नल रफ़ीउद्दीन में ना हुई, और उसने ये ऐसा महसूस करवाया भुट्टो साहब को कि उसने भुट्टो साहब को नहीं देखा, उसने छत की तरफ देखते हुए और पहलू बदलते हुए और कदम से कदम जोड़ते हुए वो सिक्योरिटी वार्ड से बाहर आया, और कर्नल रफ़ीउद्दीन की सांस में सांस आई। बाहर निकलते ही उसने सोचा कि मैंने भुट्टो साहब से अस्सलामु अलैकुम क्यों ना कहा। इसी कश्मकश में वो बाहर निकला और अपने घर की तरफ रवाना हो गया। और आगे चल के मैं बताऊंगा कि उसकी अपनी बीवी से क्या बात हुई और उसकी बीवी ने
کیا جواب دیا۔ جیسے کرنل رفیع الدین باہر گیا تو بھٹو صاحب نے کوئی آدھے گھنٹے کے بعد ہیڈ وارڈ کو بلایا اور پوچھا کہ یہ جو بھی آدھا گھنٹے پہلے یہاں پہ ایک انسان آیا تھا، ایک شخص آیا تھا، یہ کون تھا؟ ہیڈ وارڈ نے کہا کہ جناب یہ تو ڈاکٹر تھا۔ بھٹو صاحب نے اس کو ڈانٹا اور کہا تمہیں جھوٹ بولنا بھی نہیں آتا؟ اس کے بعد اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل یار محمد کو بلایا گیا اور کہا کہ یہ جو کوئی 45 منٹ گھنٹہ پہلے ایک جوان اندر آیا تھا، یہ شخص کون تھا؟ تو چونکہ یار محمد یہ قصہ سن چکا تھا تو اس نے کہہ دیا کہ حضور یہ ڈاکٹر تھا۔ بھٹو صاحب نے بات کو نظر انداز کیا اور لاسٹ لائٹ سے مراد کہ ایک ایسا وقت آتا ہے جیل میں جب تمام روشنیاں بند کر دی جاتی ہیں اور مخصوص روشنیاں کھولی جاتی ہیں اور ایک آخری راؤنڈ جو ہے وہ لگایا جاتا ہے، تو پھر اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل کے بعد ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل اس موقع پر جب اندر گیا تو بھٹو صاحب نے اسے بلایا۔ اب یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ بھٹو صاحب ایک دن پہلے بھٹو صاحب کو ایک ڈاکٹر متعارف کروایا گیا اور کہا، جس دن بھٹو صاحب جیل میں آئے، کہ آپ ذرا اپنا چیک اپ کرائیں، تو بھٹو صاحب نے چیک اپ کرانے سے منع کر دیا اور ڈاکٹر صاحب کو رخصت کر دیا تھا۔ اور اب جب بھٹو صاحب کو بتایا گیا کہ ڈاکٹر ہے تو یہی وجہ ہے کہ بھٹو صاحب کہہ رہے تھے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، اور دوسری دفعہ جب بتایا گیا تو بھٹو صاحب نے کہا کہ اگنور کر دیا، اور تیسری دفعہ اب بھٹو صاحب کو ذرا اس سے آپ کو بھٹو صاحب کی فولادی اور جہاندیدہ شخصیت کا اندازہ ہوگا کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل جب تیسرا بندہ بھٹو صاحب نے بلایا تو انہوں نے کہا کہ جو تمہارے پاس جو ڈاکٹر ہے وہ کس قابلیت کا مالک ہے؟ تو انہوں نے کہا جناب وہ تو بہت ہی قابل اور تجربہ کار انسان ہے۔ تو بھٹو صاحب نے کہا کیا بات ہے بھائی، اچھا یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس جیل میں کتنے ڈاکٹر ہیں؟ تو اس نے کہا کہ حضور والا جیل میں صرف ایک ڈاکٹر موجود ہے، یا جیل کا صرف ایک ڈاکٹر ہوتا ہے۔ تو بھٹو صاحب نے پھر تیسرا سوال کیا کہ جو کبھی آدھے گھنٹے پہلے، گھنٹہ پہلے یا 1.5 گھنٹہ پہلے یہ جو شخص یہاں پر آیا تھا یہ کون تھا؟ تو اس پہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل سٹپٹا گیا اور کہا حضور یہ نرسنگ کا آدمی ہے لیکن ہم اسے ڈاکٹر کہتے ہیں۔ جس پہ بھٹو صاحب طیش میں آ گئے اور اچھی خاصی درگت بنائی گئی ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کی، اور اسے بتایا بھٹو صاحب نے کہ وہ ایک آرمی کا افسر تھا۔ یہ تھے بھٹو صاحب اور ان کی جہاندیدہ اور شخصیت شناسی کہ کس طرح انہوں نے ایک شخص جو صرف راؤنڈ لگانے آیا کہ جانے کے آدھے گھنٹے کے اندر بھٹو صاحب نے یہ جان لیا کہ وہ شخص کون تھا۔ اسی طرح بھٹو صاحب کو جیل میں ملنے کی ہر کسی کو اجازت تو نہیں تھی، لیکن آپ کو ملنے کے لیے پنجاب کے ہوم ڈپارٹمنٹ یا سپریم کورٹ سے اجازت نامہ لینا پڑتی تھی۔ لیکن مزیدار بات یہ ہے کہ اس وقت کی سپریم کورٹ یا پنجاب کا ہوم ڈپارٹمنٹ کے احکامات بھی ردی ٹوکری تھے، کیونکہ وہ جو بھی حکم جاری کرتے کسی سے بھی بھٹو صاحب کی ملاقات کے لیے، وہ سب سے پہلے کرنل رفیع الدین کے پاس آتے۔ کرنل رفیع الدین مارشل لا ایڈمنسٹریشن سے اجازت لیتا اور وہاں سے اپروول ملنے کے بعد سپریم کورٹ یا ہوم منسٹری کے احکامات پر عمل ہوتا تھا۔ اسی طرح بھٹو صاحب پر سختی کرنے کے لیے جیل حکام کو کہا گیا کہ ذرا بھٹو صاحب پہ سختی کریں، تو جیل حکام کہتے تھے کہ بھائی آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں بھٹو صاحب تو رہا ہو جائیں گے اور وہ وزیر اعظم بن جائیں گے، تو کل کو ہم بھگتیں گے جیلیں بھٹو صاحب کے لیے، تو ہم بھٹو صاحب پہ سختی نہیں کر سکتے۔ تو شروع میں جیل حکام نے بھٹو صاحب کی بڑی خوش آمدید کی اور بھٹو صاحب کو کان میں یہ بتا دیا کہ آپ کا جو کمرہ ہے وہ بگڈ ہے، یعنی آپ کے کمرے میں مخصوص چھپے ہوئے ڈیفرنٹ آلات فوجی بھائیوں نے نصب کر دیے ہیں، اور بھٹو صاحب کی طرح کی وہ خوش آمدیاں کرتے رہتے تھے۔ اور جب وہ بھٹو صاحب پہ سختی کرتے تھے تو بھٹو صاحب کو کہتے تھے کہ حضور یہ سختی ہم نہیں کر رہے بلکہ کرنل امجد یعنی کرنل رفیع، اب انہوں نے کرنل رفیع کا اوریجنل نام تو نہیں بتاتے تھے لیکن اس کا نام کرنل امجد کر کے بھٹو کو بتاتے تھے کہ بھٹو صاحب آپ پہ جو سختی ہو رہی ہے یہ کرنل امجد کروا رہا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ شروع میں جب بھٹو صاحب کے وکیل بھٹو صاحب سے ملنے آتے تھے تو باہر آ کے انہوں نے ایک واویلا مچا دیا کہ اصل جو سپرنٹینڈنٹ ہے وہ یار محمد نہیں ہے بلکہ کرنل امجد ہے جو پورے جیل کو چلا رہا ہے۔ اور اس کے بعد پھر بھٹو صاحب کی جب کرنل رفیع سے ملاقات ہوئی تو کرنل رفیع نے پہچان لیا کہ کرنل رفیع کس خصلت کا آدمی ہے،
اور یہ جو جیل حکام ہے، سپرنٹینڈنٹ، اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ، یہ کس شخصیتوں کے مالک ہیں؟ تو ایک دفعہ یہ اسسٹنٹ یا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ یا اوریجنل سپرنٹینڈنٹ، مین سپرنٹینڈنٹ، یہ سارے کے سارے ہیڈ وارڈ یہ مل کے ذرا بھٹو صاحب کی طرف آ رہے تھے. کرنل رفیع الدین بھی وہاں موجود تھا. تو بھٹو صاحب نے کہا یہ دیکھو رنجیت سنگھ کی اولادیں آ رہی ہیں. یہ سنا سپرنٹینڈنٹ جیل یار محمد نے، اور یہ سنا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ، اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ اور تمام وارڈز نے. تو اس کے بعد سے ان کا رویہ بھٹو صاحب کے ساتھ تبدیل ہو گیا، اور انہوں نے بھٹو صاحب کے سیکیورٹی وارڈ میں جانے سے ذرا اپنے آپ کو کنٹرول کیا، اور صرف تبھی جایا کرتے تھے جب بھٹو صاحب انہیں بلاتے تھے. تو یہ تھے وہ شروع کے ایام جو بھٹو صاحب کے جیل راولپنڈی میں. ابھی کہتے ہیں نا کہ ابتدائی عشق قہر ہوتا ہے کیا، آگے آگے دیکھ ہوتا ہے کیا. تو انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ بھٹو صاحب کی روٹین کیا تھی، کہ آنکھیں بند جب انسان رات کو سوتے ہوئے کرتا ہے اور صبح جب اٹھتا ہے آنکھیں کھولتا ہے، اور آنکھیں صبح کو کھولنے میں رات کو آنکھیں بند کرنے کے درمیان کا جو ٹائم ہے، جو تقریباً کوئی 12 13 14 گھنٹے جتنا بھی بنتا ہے، اس دوران بھٹو صاحب کی کیا روٹین تھی 323 دنوں میں اس جیل میں، وہ ہم آپ کو بتائیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیے گا. اس ویڈیو کے متعلق آپ کا کیا فیڈ بیک ہے؟ اینی کامنٹ، اینی فیڈ بیک، اینی سجیشن؟ تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ و ناصر.